मसीह खुदावंद के जलाली बाबरकत और प्यारे नाम में मैं पास्टर दानिश पीटर आज एक दफ़ा फिर से आप तमाम प्यारे बहन भाइयों को खुशामदीद कहना चाहता हूँ। प्रोग्राम फजल इलाही के अंदर ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न पर मैं आप तमाम की दुआओं के लिए, आपके हर तरह के ताउन के लिए बेहद शुक्रगुजार हूँ। और आज मेरे लिए ये बड़ी खुशबख्ती है कि खुदावंद ने ये मौका और ये फजल हमें फिर से अनायत फरमाया है कि हम आकर आपसे थोड़ी देर के लिए खुदा का कलाम शेयर करें। आज हमारे साथ खुदावंद के ज़बरदस्त खादम पास्टर स्टैनली इमैनुअल मौजूद हैं, जिनका ताल्लुक फिलाडेल्फिया पेंटिकॉस्टल चर्च नाज़िमाबाद से है। पादरी साहब वहाँ पर बतौर पास्टर इंचार्ज सीनियर पास्टर खिदमत करते हैं और हमारे ज़बरदस्त दोस्त हैं, साथी हैं, हम खिदमत हैं। और मैं आपको ये बात सच बताऊं, ये दुनिया की तारीख का एक कलील तरीन वक्त है जिसमें आप और मैं ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और हमारे लिए अच्छी बात ये है, ये जो वक्त है, दिस टाइम जो आप गुजार रहे हैं, इसके लिए लोगों ने आंसू बहाए हैं, इसके लिए लोगों ने दुआएं की हैं। इसको ऐसे वक्त को देखने के लिए हमसे पीछे जो गुजर गए हैं, उन्होंने हाजत की, उन्होंने इंतजार किया। They were waiting for this time, क्योंकि यीशु मसीह जिसके बारे में हम सुनते आए हैं कि वो जल्द आने वाला है, वो जल्द आने वाला है। अब मैं आपको बताता हूँ, वो वाकई बहुत जल्द आने वाला है। सो आज इस प्रोग्राम के अंदर हम उस खुशखबरी के बारे में बात करने वाले हैं जो यीशु मसीह के वसीले दुनिया में उतरी। जी हाँ, रिकंसिलिएशन, खुदा बाप के साथ हमारा मिलाप जो यीशु मसीह के वसीले से मुमकिन हुआ है। जी हाँ, ये क्रिसमस का सीजन है, दिसंबर का महीना है और आप सारे क्रिसमस की तैयारियों में मशगूल हैं। सो मैं जरूर चाहता हूं कि पादरी साहब के साथ मिलकर जी हाँ उनकी खिदमत के बारे में भी हम जानेंगे, लेकिन उसके साथ साथ इस सुलह के ऊपर जो यीशु के वसीले हमारे लिए मुमकिन हुई, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। सो आइए चलते हैं पास्टर स्टैनली इमैनुअल साहब की तरफ। पास्टर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम टुडे। थैंक यू वेरी मच। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप अपना वक्त निकाल कर आज हमारे साथ हैं। आपकी तबीयत कैसी है, चर्च कैसा है, फैमिली कैसी है? जी, खुदावन का शुक्रगुजार हूँ जिसने आज तक हमें संभाल कर रखा और अपनी खिदमत और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। फिलाडेल्फिया चर्च के अंदर क्या हो रहा है नाज़िमाबाद के अंदर इन दिनों में? जी, वहाँ पर प्रोग्राम की तैयारियाँ बड़े जोश व खरोश के साथ हो रही हैं। आने वाले 18 तारीख को हम वहाँ पर क्रिसमस डिनर करने जा रहे हैं और बहुत सारी कलीसियाँ जो नाज़िमाबाद, एफसी एरिया और सादिक नगर की कलीसिया इस प्रोग्राम को मनाने के लिए बहुत सारी काविशें कर रही हैं। वंडरफुल, वंडरफुल। आपकी शख्सियत और मुस्कुराते चेहरे को जब भी मैं देखता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि बस क्रिसमस दरवाजे पर ही है जी। और मैं खुदा का बेहद शुक्रगुजार हूँ। भाई साहब, ज़रूर अपने बारे में हमें थोड़ा बताएं। आपकी खिदमत का आगाज़ आज पहली दफ़ा है कि आप ग्रेस नेटवर्क पर हैं, तो आपकी खिदमत का आगाज़ कहाँ से हुआ और क्यों हुआ? खुदावन की शुक्रगुजारी है कि मेरा ताल्लुक़ ऐसी फैमिली के साथ है जो 3 नस्लें पहले से ही खिदमत में हैं। मैं 3rd जनरेशन हूँ कि आज मैं खुदावन के फजल व करम से खुदावन की खिदमत कर रहा हूँ। मेरे दादाजी, मेरे वालिद साहब पास्टर इमैनुअल रफ़ीक, और आज मैं उनकी जगह पर इन्हीं तीनों प्लेसेस पे खिदमत कर रहा हूँ। ये बड़ी बरकत की बात जी, है। ये बड़ी बरकत की बात है। तो आगाज़ कहाँ से हुआ? वाई ऑब्वियसली बचपन तो हर लड़के का यकसा ही होता है। आपकी खिदमत का एक्चुअल आगाज़ हुआ कहाँ से? आगाज़ मेरा बचपन से ही है, क्योंकि दादाजी के साथ भी खिदमत पर हम उनके इलाके में जाया करते थे और उसके बाद वालिद साहब के साथ भी खिदमत में उनके साथ साथ थे। और बेसिकली सेमिनरी मैंने 2004 में फिलाडेल्फिया पेंटिकॉस्टल चर्च ऑफ पाकिस्तान से की है और उसी वक्त से मैं अपने पापा के साथ एज अ असिस्टेंट खिदमत कर रहा हूँ। और 2019 में उनकी जब डेथ हुई है और उसके बाद मैं एज अ इंचार्ज पास्टर वहाँ पे खिदमत कर रहा हूँ। ये बड़ी बरकत की बात है। और मैं जब आप बात कर रहे थे तो एक आयत मेरे जहन के अंदर आ रही थी, लिखा है कि जो
راست باز ہیں، ان کی اولاد زمین پر زوراور ہوتی ہے، بالکل ایسے اور ہمارے بچوں میں یا انفیکٹ ہم میں بھی، میں اکثر اوقات جب بات کرتے ہیں خاندانی برکتوں کی، جو نسل در نسل برکتوں کی جو ابراہیم کے ساتھ جیسے کہ خدا نے وعدے کیے، میں اپنے آپ کو دیکھتا ہوں تو میں بھی تیسری پشت ہوں، لیکن اس کا جو خدمت کا آغاز ہے یہ میرے دادا مرحوم سے ہوا، اور ان کی دعائیں، ان کے آنسو بہائے ہوئے، جو میں نے پروگرام کے آغاز میں تمہید باندھتے ہوئے بات کی، اس وقت کو دیکھنے کے لیے ہم سے گزرے ہوئے نے آنسو بہائے ہیں. They wanted to see this time. بس اب میں ابھی کسی ملک میں تھا پچھلے دنوں میں، اور وہاں پر جب تھا تو دوستوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، غیر ملکی تھے سارے، پاکستانی نہیں تھے، لیکن جب ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تو اس نے کہا میں ایک دن اپنے چرچ میں تھا، سنڈے سروس تھی، اور ان کے چرچ کچھ اس طرح کا ہے کہ جیسے تھیٹر میں پردہ لگا ہوتا ہے، تو سٹیج کے پیچھے ایک پردہ ہے اور اس کے پیچھے ایک جگہ ہے جہاں سے خادم اور کوائر نکل کر آتی ہے اور وہ سنڈے کو ورشپ کرتے ہیں. تو کہتا ہے کہ میں نا ایک دم خدا مجھے روحانی حلقے میں لے گیا، پرستش ہو رہی تھی چرچ میں، اور کہہ رہا ہے کہ مجھے جو پرانے ایونجلسٹ ہیں، مبشر ہیں، بلی گراہم، جان جی لیک، چارلز فنی، یہ سارے دکھائی دیے، اور وہ آپس میں گٹ مٹ کر رہے تھے، باتیں کر رہے تھے، کہہ رہا، اور مجھے ان کی آوازیں سنائی دے رہی تھی اس پردے کے پیچھے سے، اور کوئی یوں پردہ کھول کر دیکھ رہا تھا. یہ روحانی عالم میں کہتا ہے میں دیکھ رہا ہوں، اور وہ کہہ رہے تھے دیکھو یہاں پر جو ہو رہا ہے، ہم نے اس کے لیے دعائیں کی تھی، تمہیں یاد ہے اس سال میں؟ اس سے کہا سو وہ منظر میری آنکھوں کے سامنے تھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت کو جو ہم چیرش کر رہے ہیں خدمتی حلقوں میں یا بادشاہت کے اندر خدا کی، اس کے لیے بہت سارے بہن بھائیوں نے، بزرگوں نے آنسو بہائے اور دعائیں کی ہیں. بس اب یہ وقت بڑا، مہینہ ہی بڑا مبارک ہے. ہم مسیح خداوند کی ولادت کو، اس کی پیدائش کو منانے کو ہیں. صلح ایک بڑا پیغام ہے اس سیزن کا، صلح. ضرور میں تھوڑی دیر کے لیے چاہتا ہوں کہ اس موضوع پر آپ کوئی روشنی ڈالیں. آپ کے نزدیک صلح کیا ہے اور کیوں ضروری ہے؟ خداوند یسوع المسیح جو صلح کا پیغام ہے، اور یہ پیغام صرف مسیحوں کے لیے یا یہودیوں کے لیے ہی نہیں، بلکہ یہ دنیا کے لیے ہے، ساری زمین کے لیے ہے. اور یہ صلح کا پیغام مسیحوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اب دوسری قوموں کے پاس لے کر جائیں، جو کہ یہ کام بہت حد تک ہم میڈیا کے تعلق سے جانتے ہیں کہ آپ بھی اس کام کو بڑے جوش و خروش کے ساتھ آپ کر رہے ہیں. اور جو ہمارے خادمین ہیں وہ بھی اس صلح کے پیغام کو لے کر ڈیفرنٹ ایریاز میں، ڈیفرنٹ لوگوں کے پاس اور ڈیفرنٹ قوموں کے پاس جا رہے ہیں. پاکستان میں بہت ساری زبانیں بولنے والے لوگ ہیں جو مختلف خطوں کے ساتھ، گاؤں کے ساتھ، شہروں کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں. ہمارے خادم وہاں تک رسائی کر کے اس صلح کے پیغام کو لے کر پھیلا رہے ہیں. تو یہ صلح کا پیغام جو خداوند یسوع المسیح کا ایک دوسرا نام ہے، اس نام کو ہمارے لیے ایک قدرت کا نام دیا گیا ہے کہ اس قدرت کو ہم نے دوسروں تک لے کر جانا ہے، کیونکہ خداوند یسوع کی قدرت بے بیاں ہے. ہمارے پاس کوئی ایسا لفظ نہیں کہ ہم ایک لفظ میں خداوند یسوع کی پوری قدرت کو، پوری شان کو، اس کی پوری تعریف کو بیان کر سکیں. وہ لامحدود ہے. اس کی قدرت اتنی زیادہ بے حد ہے کہ کوئی انسان ایک جملے میں، ایک لفظ میں اس کو بیان کر نہیں سکتا. یہ صلح کا پیغام ہمارے لیے بڑا زندگی بخشنے والا پیغام ہے کہ ہم اس صلح کے پیغام کو خود بھی اس کو حاصل کریں اور دوسروں تک بھی اس کو پہنچانے والے ہوں. ایک بڑی جدائی تھی انسان اور خدا کے درمیان، انسان کے گناہوں کے سبب سے. جیسے انسان ایک ایسی دیوار سے بائبل مقدس بتاتی ہے جسے کوئی انسان عبور نہیں کر سکتا تھا. یہاں تک کہ یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسا وہ جو دو لوگ مر گئے، ایک غریب لازر اور امیر شخص کی کہانی ہے. تو اس کے اینڈ کے اندر ایک ڈائلاگ ہے جو باپ ابراہیم کی زبانی وہاں پر تحریر ہے. اس نے کہا
نہ تو کوئی یہاں سے وہاں جا سکتا ہے اور نہ کوئی وہاں سے یہاں آ سکتا ہے. ایک ایسی دیوار انسان اور خدا کے درمیان ہی تھی کہ انسان چاہ کر بھی خدا کی بھلائی کا تجربہ نہیں کر پا رہا تھا. بالکل. کیونکہ مذہب ایک بڑا چیلنج تھا. نیکیاں کرنا 100 کی 100 نیکیاں پوری ہونی چاہیے, ایک بھی چھٹ گئی تو 99 بھی ضائع ہو جانی. اور گناہ ایک بڑی رکاوٹ تھی, بے دینی ایک بڑی رکاوٹ تھی, لیکن یسوع کے وسیلے یہ سب ممکن ہوا. اور آپ نے بڑی خوبصورتی سے کہا کہ اس کی قدرت اور اس کی شان ایسی بے بیاں ہے. ایک لفظ کیا, میں کہتا ہوں لفظوں کا خزانہ بھی آ جائے, مجموعہ بھی آ جائے پورا, تو بھی مسیح کی ذات مبارک کا بیان کرنا, اس کی شفقت کا, اس کی رحمت کا, اور بڑا فضل جو اس نے ہم پر کر دیا ہے, اس کا بیان کرنا ایک ناممکن سی بات ہے. آج ایک تو یہ چلیں خدا کے ساتھ انسان کی صلح کی بات ہے, بھائی صاحب میں ضرور چاہتا ہوں معافی ایک بڑا عنصر ہے صلح کے زمرے کے اندر. معاف کرنا یا کسی کو بری کر دینا, اپنی ججمنٹ سے بری کر دینا. آپ کی نظر میں یہ کتنا ویلیویبل ہے, یا آپ کی زندگی میں معافی کے معنی کیا ہیں؟ معافی ایک بہت زبردست عمل ہے اور اس کا زندگی میں ہونا نہایت ضروری ہے, کیونکہ خداوند یسوع المسیح کی زمینی زندگی میں جب ہم ان کے واقعات کو دیکھتے ہیں کہ جب آخری ایام میں ان پر لوگ بہت زیادہ ظلم و تشدد کر رہے تھے, لیکن خداوند یسوع المسیح کی زبان مبارکہ سے کوئی ایسا لفظ, کوئی ایسا جملہ ان کے خلاف نہیں نکلا, بلکہ وہ ہر بات میں یہ سمجھتا ہوں کہ معافی کرتے آئے ہیں. اور پھر اینڈ پر جب وہ کراس پر لٹکے ہوئے ہیں, وہاں پر وہ اس بات کو بیان کرتے ہیں, اے باپ ان کو معاف کر, کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں. تو چونکہ ہم خداوند یسوع المسیح کے فالوور ہیں, اس کو مانتے ہیں, اس پر ایمان رکھتے ہیں اور اس کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرتے ہیں, تو وہاں سے جب ہمیں یہ صلح کا پیغام اور معافی کا عمل ہمیں نظر آتا ہے, تو ضرور معافی ہماری زندگی میں بہت گہرے طور پر اثر انداز ہونا چاہیے. آج بھی مسیحی جو پاکستان میں رہتے ہیں, غیر مسیحوں کی طرف سے بہت ساری ایسی باتیں ہو جاتی ہیں, بہت سارے ایسے ظلم آنا شروع ہو جاتے ہیں, لیکن مسیحی ہماری برادری پاکستانی جو ہیں وہ پھر بھی حتی الوسع کوشش کرتے ہیں کہ ہم نے معاف کرنا ہے. وہ چاہے کلیسیا کا کوئی عام شخص ہو یا کوئی خادم ہو, اس کے ساتھ بھی اگر کوئی زیادتی آ کر جاتا ہے تو وہ دل سے معاف کر دیتا ہے. وہ کہتے ہیں نہیں, ہم مسیحی ہیں, ہمارے منہ سے کوئی ایسا غلط لفظ نہ نکلے, ہمارے قدم غلط راستہ پر نہ چلنا شروع ہو جائے. اگر ہم واقعی مسیح کے فالوور ہیں تو ہم نے اپنے کردار سے بھی بتانا ہے کہ ہم نے معاف کیا. واہ, یہ بڑی بات ہے. جی, اور میں یہ جانتا ہوں کہ اگر معاف نہ کیا جائے تو اس کے بھی اثرات ہیں کہ یہ مسیحی ہیں, یہ کون سے مسیح کو مانتے ہیں, اس نے تو معاف کر دیا تھا لیکن یہ معاف نہیں کر رہے. اور پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ معاف نہ کرنا بھی, میں ابھی بزرگ ہمارے ایک دوست ہمارے ساتھ تھے یہاں پر, انہوں نے کہا جب ہم معاف نہیں کرتے تو یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ زہر میں پیوں اور توقع کروں کہ سامنے والا مر جائے. اس نے کہا یہ وہ زہر ہے بھائی جو آپ پیتے ہیں اور آپ ہی مرتے ہیں. ہلاکت ہے جب آپ اپنا دل سخت کر لیتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑا خوبصورت سیزن ہے اس صلح کے پیغام کو لینا جو یسوع مسیح کی معرفت ہم تک پہنچا ہے, جس کے وسیلے ہماری رسائی خدا تک ہوئی ہے, خدا کے ساتھ ہمارا رشتہ بحال ہوا ہے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آپسی صلح کے اندر میں جو ہمیں دیکھ رہے ہیں, میں آپ کو بھی یہ بتانا چاہتا ہوں نئے عہد کے اندر. جی ہاں, میں کسی سے بات کر رہا تھا, کئی دفعہ ہم کہتے ہیں کہ پرانے عہد کے اندر 10 احکامات تھے, لیکن نئے عہد کے اندر 2000 سے زیادہ احکامات ہیں. متی کی انجیل سے لے کے مکاشفہ کی کتاب تک, اگر آپ مسیح کے, لیکن ان کو مسیح یسوع نے 2 حکموں کے اندر تقسیم کر دیا. اس نے کہا پہلا حکم, تو اپنے خداوند, اب تو اپنے
खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल, सारी जान, सारी ताकत, सारी अकल से मोहब्बत कर। दूसरा हुक्म उसने दिया कि अपने भाई से अपनी मानंद मोहब्बत कर, यानी कि ये जो मसीह का बदन है इसके अंदर सुलह की वो बात कर रहा है कि इसके अंदर भी सुलह हो। So forgiveness is very important, reconciliation is very important, सुलह करना बहुत ज़रूरी है, माफ़ करना बहुत ज़रूरी है। और क्रिसमस के सीज़न का आगाज़ खाली क्रिसमस तक ना रह जाए, बल्कि इसे अपनी लाइफ स्टाइल का हिस्सा बना ले। भाई साहब, आज क्या पैगाम, मैं जानता हूं कि हमारे पास वक्त बड़ा महदूद है, लेकिन मैं ज़रूर चाहता हूं कि आज जो भी बात आपके दिल में हमारी कौम के लिए है, ग्रेस नेटवर्क के व्यूअर्स के लिए जो पूरी दुनिया में आज आपको देख रहे हैं, उनके लिए आप क्या कहेंगे कि वो किस तरह से अपना दिल इस वक्त में मसीह की पैदाइश को सेलिब्रेट करने के लिए या उसकी दूसरी आमद सानी के लिए किस तरह से अपने आप को तैयार करें? मैं ज़रूर कहना चाहूँगा चूँकि इस दुनिया पर रहते हुए, ख़ास तौर पर पाकिस्तान में रहते हुए ज़िंदगी गुजारना बड़ा कठिन है, बहुत मुश्किल है। और बहुत सारे लोग इस ज़मीन पर रहते हुए बहुत सारी मुश्किलात का शिकार भी हैं। लेकिन जब हम अपने ईमान को देखते हैं तो ईमान हमारा ऐसा मजबूत होना चाहिए कि हम कभी भी ईमान में डामाडोल ना हो। चूँकि ये मुबारक महीना है, हम ईद मनाने जा रहे हैं खुदावन यीशु मसीह की पैदाइश की, तो ज़रूर हमें खुदावन यीशु पर पुख्ता ईमान रखना है। ईमान के वसीला से जो कुछ तुम मांगोगे वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। हमने ईमान के साथ इस ज़मीन पर रहना है और इस ज़मीन पर रहते हुए खुदावन यीशु मसीह के ईमान में मजबूत होना है, फिर हम जो चाहेंगे वो हमारे लिए हो जाएगा। वाह, ये बड़ी खूबसूरत और बाबरकत बात है कि मसीह के ईमान में रहेंगे तो जो कुछ चाहेंगे वो हमारे लिए हो जाएगा। भाई साहब, मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपना वक्त दिया है। हम ज़रूर चाहेंगे कि आपसे आपका वक्त फिर से लें और तफसीली बातें फिर आपके साथ खुदा के कलाम की करें। आज के प्रोग्राम के लिए, आपके वक्त के लिए मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ। मेरे बहनों, मेरे भाइयों, मेरे प्यारों, मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, मैं आपका भी बेहद शुक्रगुजार हूँ कि आप टेलीविज़न देखते हैं, ग्रेस नेटवर्क के लिए दुआ करते हैं, गवाहियाँ देते हैं, आपके फ़ोन कॉल्स, आपके मैसेजेस, आप व्हाट्सएप के ज़रिए, वेबसाइट के ज़रिए, जिस भी तरह से हमसे रब्ता करते हैं, आपका हमसे रब्ता करना ही हमारे लिए एक बड़ी बरकत की बात है। सो खुदावंद आपको इसके इव्ज़ भी अपनी बरकतों से नवाजता रहे। ये महीना आपके लिए खुशियों का महीना हो। खुदा से मेरी ये दुआ है कि आपकी हर तरह की ज़रूरत और एहतियाज को वो अपने इलाही खजाना में से रफ़ा करे। आप उसकी बरकत को देखें, उसकी सुलह का हाथ आपके घराने पर छा जाए, उसकी सलामती आपकी आस औलाद पर हो और आप खुदावंद की मिठास का आज एक नए तौर पर तजर्बा करें। खुदावंद आप तमाम को बरकत दे। अपना बहुत ख्याल रखें। देखते रहें ग्रेस नेटवर्क टेलीविजन। फिर से आपसे मिलेंगे आपके अपने प्रोग्राम फजल इलाही में। टिल देन, गॉड ब्लेस यू एंड गॉड ब्लेस पाकिस्तान।